ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء و صفات اور اس کی اسماء حسنہ اور اس کی صفات علیہ سے متعلق آج جو درس ہوگا وہ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات میں سے ایک عظیم اور ایک اہم صفت اس کی صفت کلام ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے جیسے اس کی شان کے مطابق. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے اور قرآن مجید اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام ہے, تو قرآن اللہ کی صفت ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو بے شمار صفات ہیں ان میں سے ایک صفت اللہ تعالیٰ کا قرآن, یعنی قرآن اللہ کی صفت ہے, اس لیے کہ وہ اللہ کا کلام ہے, اللہ نے کلام کیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے, یعنی جو الفاظ آتے ہیں یتکلم یتحدث یقول, ان سب کا یعنی معنی مفہوم ایک ہی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے اس میں آواز بھی ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کلام کرتا ہے اس میں آواز بھی ہے اور اس میں حروف حروف کا مجموعہ بھی ہے. تو یہ سب جو ہے اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے, ان پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اس سلسلے میں سادگی کے ساتھ جو ایمان تھا صحابہ کا رضی اللہ عنہ اجمعین وہ آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس سلسلے میں اہل السنہ والجماعہ کے جو علماء ہیں خیر القرون کے, پھر بعد کے, پھر بعد کے اور آج تک, اور جو منحرف ہوئے اس باب میں, تو ان کی انحراف کی نوعیت کیا ہے, کیسے بگاڑ آیا, اس کو بھی میں انشاءاللہ آنے والے درس میں رکھوں گا بإذن اللہ تعالی. آج کے درس میں کتاب و سنت کی روشنی میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کلام کرتا ہے, اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کلام کرتا ہے, اللہ نے کلام کیا ہے. اس سلسلے میں دیکھو اللہ تعالی نے ایک قرآن مجید میں ایک سورہ ہے سورۃ النساء, کافی بڑی سورت ہے. اس سورت کے اختتام میں اللہ رب العالمین نے کئی ایک انبیاء علیہ السلام کے نام بنام ذکر فرمائے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْل وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو بے شمار انبیاء ہیں ان میں سے کچھ انبیاء کے اللہ تعالیٰ نے قصے بیان فرمائے. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْل وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ. کچھ انبیاء کے ہم نے آپ کو قصے بیان ہی نہیں کیے, کون ہیں آپ کو بھی نہیں معلوم, اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا. تو اللہ نے کلام کیا ہے, یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ایک عظیم صفت ہے. اس سلسلے میں میں آج ایک لفظ بیان کرتا ہوں, آپ اس کو ذہن میں رکھ لیجئے گا, انشاءاللہ اس کی تفصیل ہم آنے والے درس میں رکھیں گے, آنے والے ہفتہ انشاءاللہ. کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ جو صفت ہے کلام, صفت کلام, وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات ذاتیہ میں سے بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی صفات فعلیہ میں سے بھی ہے. صفات ذاتیہ میں سے کیا مطلب, یعنی ازل سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ صفت کلام سے متصف ہے آغاز ہی سے. اور صفات فعلیہ میں ہم ایک بنیادی بات آپ کے سامنے ہمیشہ سے رکھتے آ رہے ہیں, وہ یہ کہ صفات فعلیہ ان صفات کو کہتے ہیں جن کا تعلق اللہ تعالیٰ کی مشیت سے ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی یہ صفات فعلیہ میں سے بھی ہے, جب چاہتا ہے اللہ کلام کرتا ہے. یہ ایک باریک فرق معلوم کر کے رکھ لیں, میں آنے والے درس میں آپ کو بتلاؤں گا کہ اس باب میں کیسے مطلب انحراف آیا کچھ حضرات میں, اس کو ہم آنے والے درس میں رکھیں گے انشاءاللہ.
فی الحال یہ معلوم کریں کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں سے ہے، اللہ نے کلام کیا ہے. ایک حدیث مبارکہ ملاحظہ فرمائیے، ایک حدیث ہے جو امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ دونوں اپنی صحیح کی کتاب القدر میں لے کر آئے ہیں، دونوں بھی، یہ بھی کتاب القدر میں، وہ بھی کتاب القدر میں. ایک یمن کے عظیم عالم دین ہیں طاؤس ابن کیسان رحمہ اللہ، میں نے اس سے پہلے بھی ان کے سلسلے میں اہمیت بتلانے کے لیے کہا تھا، یہ کتنی بڑی شخصیت ہیں، انشاءاللہ کبھی روشنی ڈالوں گا ان کی زندگی پر بإذن اللہ. وہ کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ان کو ایک حدیث سنائی. وہ حدیث کیا ہے؟ کہ وہ حدیث میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج آدم و موسیٰ، کہ موسیٰ اور آدم علیہ السلام کے درمیان ایک مسئلے کو لے کر مباحثہ ہوا، گفتگو ہوئی دونوں کے درمیان. وہ مباحثہ کیا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا آدم انت ابونا خیبتنا فاخرجتنا من الجنہ، کہ اے آدم آپ ہمارے والد محترم ہیں، آپ ہمارے ابو ہیں، لیکن خیبتنا، ہم کو محروم آپ نے ہی کیا، آپ ہی کے عمل کی وجہ سے ہم محروم ہو گئے خوابہ سے. خیبتنا اور ہوا کیا؟ وہ اخرجتنا من الجنہ، آپ کے اس عمل کی وجہ سے ہم اتنے محروم ہوئے کہ ہم جنت سے بھی نکالے گئے. آدم علیہ السلام والد ہیں، ابو البشر ہیں، سب سے پہلے نبی ہیں، اس کے باوجود بھی اسلوب اتنا نرالا، اتنا عمدہ اور اتنے اچھے اخلاق کا مظاہرہ کیا آدم علیہ السلام نے. کہا کہ یا موسیٰ اصطفاک اللہ بکلامی وخط لک بیدی، کہ اے موسیٰ تم کون ہو؟ تم وہ ہیں جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس معنی میں آپ کے لیے پسند فرمایا کہ آپ سے کلام کیا رب العالمین نے، آپ کو شرف بخشا اللہ نے آپ سے کلام کر کے، اور اللہ نے آپ کو تورات دی اپنے ہاتھ سے لکھ کر کے. اہل السنہ والجماعہ کے علماء کا جب ہم ترجمہ پڑھتے ہیں، ان کی زندگی کو پڑھتے ہیں، تو اہل السنہ والجماعہ کی زندگی میں ایک بڑا حصہ ردود میں ہوتا ہے، کسی پہ رد کرنے میں. اہل السنہ والجماعہ کا یہ طریقہ کار ہے، یہ ان کے اخلاق ہیں، کہ جب کسی عظیم اہل السنہ کے عالم دین پر رد کرتے ہیں کسی مسئلے میں، کسی مسئلے کو لے کر کے، تو سب سے پہلے ان کی شان بیان کرتے ہیں، ان کے اعلیٰ خدمات بیان کرتے ہیں، ان کے فضائل بیان کرتے ہیں، ان کی خوبیاں بیان کرتے ہیں، ان کی خدمات بیان کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان پر رحم فرمائے، یا اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرے، یہاں آپ سے چوک ہوئی. اس طرح سے بہت ممکن ہے آپ نے آدم علیہ السلام سے، ان اہل علم نے یہ اخذ کیا ہو کہ آدم علیہ السلام نے فوراً ہی جواب نہیں دیا، کہا کہ یا موسیٰ اصطفاک اللہ بکلامی وخط لک بیدی. یہ کہنے کے بعد اتنی عظیم الشان تمہید باندھی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے اصل بات پہ آئے اور کہا کہ آپ مجھے ایک ایسی بات میں ملامت کرتے ہو کہ اتلومنی فی امر قدر اللہ علی قبل ان یخلقنی بأربعین سنہ، کہ آپ ایک ایسی بات کو لے کے مجھ پر ملامت کرتے ہو جو اللہ رب العالمین نے میری تخلیق سے قبل 40 سال پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میری تقدیر میں لکھ رکھا تھا. یہ ایک باریک فرق ہے، لوگ سمجھ نہیں پائیں گے اس بات کو جلدی سے، کہ تقدیر سے استدلال کرنا، تقدیر کو حجت بنانا کتنا جائز ہے اور کتنا درست نہیں ہے، کتنا درست ہے کتنا درست نہیں ہے، یہ مستقل ایک موضوع ہے. میں نے کافی مرتبہ اس موضوع سے متعلق گفتگو کیا ہے میں نے الحمدللہ، لیکن شاید کبھی ریکارڈ نہیں ہوئی وہ چیز. اب میں جاؤں گا تو میں موضوع سے بالکل ہٹ جاؤں گا، اس لیے اس کو رہنے دیں، انشاءاللہ میں کبھی آپ کو بتلاؤں گا بإذن اللہ تعالیٰ، بہت جلد بإذن اللہ. تو یہاں پر بات یہ تھی کہ آدم علیہ السلام نے جو تقدیر سے جو حجت قائم کی، وہ کہنا یہ چاہتے تھے جو چیز مقدر تھی ہو گئی ہو گئی، میں نے توبہ بھی کر لیا، اللہ نے معاف بھی کر دیا، اب یہی معاملہ ہے، اب اس کو لے کر کے اب کیا الجھنا ہے، کیا بات کرنا ہے. یہ کہنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام پر آدم علیہ السلام کا غلبہ رہا گفتگو میں. اللہ کے رسول علیہ السلام سید المرسلین ہیں آپ، افضل الرسل ہیں آپ،
اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو تجزیہ کی بھی قوت عطا فرمائی. اللہ کے رسول علیہ السلام نے ان دونوں پر محاکمہ کرتے ہوئے کہا، فحج آدم موسیٰ ثلاثاً، حدیث میں دو مرتبہ مذکور ہے لیکن ثلاثاً کا عدد موجود ہے، کہ آپ علیہ السلام نے تین مرتبہ کہا کہ آدم علیہ السلام نے بطور دلیل کے ان پر حجت قائم کر دیا اور یہ غالب رہے اپنی گفتگو میں. اس حدیث مبارکہ سے مجھے کہنا یہ ہے کہ آدم علیہ السلام نے کہا کہ یا موسیٰ اصطفاک اللہ بکلامی، اللہ نے آپ سے کلام کیا ہے، یہ خصوصی بات ہے. اور آپ علیہ السلام نے بھی اس حدیث مبارکہ کو بیان فرمائے، یہ صحیحین کی حدیث ہے اور اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کلام ہے وہ یعنی کلام یعنی یکتب، کلام مکتوب. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو لکھا بھی جا سکتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو پڑھا بھی جا سکتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام میں آواز بھی ہے، اس میں صوت آواز. اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کلام کرتا ہے، اب اس سلسلے میں دیکھیں اس میں آواز کی جب بات آتی ہے، موسیٰ علیہ السلام کا جو قصہ ہے قرآن مجید میں بہت ہی مفصل ہے. سورۃ القصص میں اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا، فلما اتاها نودی من شاطئ الوادی الایمن فی البقعۃ المبارکۃ من الشجر ان یا موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین. موسیٰ علیہ السلام ان کے اہلیہ کے ساتھ جب مدین سے واپس آ رہے تھے تو طور نامی پہاڑ کے قریب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یعنی اپنی تجلی فرمائی. اور وہ واقعہ ہے، ہم جانتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام، رات کا وقت تھا اور آگ لینے کے لیے آپ آگے بڑھے، راستے کی تعین نہیں ہو رہی تھی، آپ آگ لینے کے لیے آگے گئے اور جو ہے وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آواز دی ان کو، پکارا ان کو، نو دیا من شاطئ الوادی الایمن فی البقعۃ المبارکۃ، یعنی ایک بابرکت جگہ، وہاں ایک پہاڑی تھی، پہاڑی کے دائیں جانب سے وہ ان کو آواز آئی، موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین، یا موسیٰ میں ہی رب العالمین ہوں. تو اللہ نے آواز دی، اللہ نے کلام کیا اور اس میں آواز، اس میں صوت، یہ اصل چیز ہے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں. اس سلسلے میں حدیث مبارکہ بھی آتی ہے، ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری کی، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو ایک سے زائد مقام پر لے کر آئے ہیں. یہ حدیث آپ کتاب التفسیر میں دیکھیں، کتاب سورۃ الحج کی تفسیر میں آغاز ہی میں مفصل ہے، لیکن میں جہاں سے سنا رہا ہوں وہ صحیح بخاری کی کتاب التوحید سے، جہاں اسی حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے مختصر کر کے بیان فرمائے ہیں کتاب القدر میں. بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث مبارکہ کو، ایک تابعی ہیں جو اوساط تابعین میں شمار ہوتے ہیں، ذکوان ابو صالح السمان رحمہ اللہ، بڑے جلیل القدر عالم دین، وہ ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ ہیں، کہ ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے گفتگو فرمائی، کہا کہ یا آدم، آدم علیہ السلام نے کہا لبیک وسعدیک، ایسے کہا آدم علیہ السلام نے کہ اللہ میں حاضر ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو آدم علیہ السلام سے مخاطب ہوا اور ان کو ندا لگائی اور ان کو آواز دی، حدیث کے الفاظ پہ غور کیجئے کہ ینادا فینادا بصوت فینادا بصوت، کہ ان کو ایک آواز دی جائے گی. حالانکہ ندا میں آواز کا معاملہ آ ہی جاتا ہے، لیکن ندا میں جب آواز کی بات آتی ہے اس میں بالخصوص تکلم کی بات آنا کوئی ضروری نہیں، ایک آدمی یوں بھی آواز دے سکتا ہے بغیر کلام کے. فینادا بصوت کہ ان اللہ یأمرک ان تخرج من ذریتک بعثا الی النار، کہ اے آدم تم، تمہاری نسل میں سے ایک جماعت کو جہنم کے لیے نکال دو. یہ حدیث مفصل طور پر آپ کتاب الحج کی تفسیر میں دیکھیں، صحیح بخاری ہی کی، بالکل دل دہلا دینے والی حدیث ہے. لیکن میرے موضوع سے متعلق بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کلام میں آواز ہے اور آواز سنی جا سکتی ہے.
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام جیسے کہ میں نے کہا کہ لکھا جا سکتا ہے، اس کی تلاوت کی جا سکتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الکہف میں بیان فرمایا، بالکل آخری آیت سے پہلے کی آیت کریمہ ہے، قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعریف، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کلمات، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فرامین جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے، اس کو اگر لکھا جائے تو اور سمندر کی پانی کو سیاہی کے طور پر استعمال کیا جائے، یہ ختم ہو جائیں گے، لیکن رب العالمین کے اوصاف، اس کے کلام، وہ ختم نہیں ہوں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام لکھا جا سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا، دیکھیے قرآن مجید اللہ کی صفت ہے. یہ جو مصحف ہے اس میں اوراق، اس کے آگے پیچھے کا غلاف، اس میں کی سیاہی، پرنٹ، وہ مخلوق ہے، لیکن قرآن وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت ہے. اللہ نے کلام کیا ہے. آپ دیکھو ایک حدیث، غور کیجئے آپ، یہ حدیث بہت مفصل ہے، واقعۃ الافق سے واقف ہوں گے آپ. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پر جو اتہام لگا تھا، جسے اللہ رب العالمین نے بری کیا ان کو، اس واقعے سے متعلق جو حدیث آتی ہے، بہت طویل حدیث، امام ابو بستام شعبہ بن الحجاج رحمہ اللہ کے بارے میں معروف ہے کہ وہ احادیث طوال یاد کرنے میں بہت معروف، احادیث طوال. ابو القاسم الطبرانی رحمہ اللہ نے ان احادیث کو الگ سے اکٹھا کیا جو احادیث طوال ہیں، ان کو الگ سے اکٹھا کیا انہوں نے. تو یہ حدیث انہی میں سے، بہت طویل حدیث. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے مطلب مختصر کر کے بھی بیان فرمائے ہیں. اب دیکھو یہ حدیث مبارکہ کتاب التفسیر میں بھی ہے اور دیگر مقامات پر بھی ہے، صحیح بخاری میں بھی ہے یہ حدیث مبارکہ. یہ حدیث مبارکہ جو صحیح بخاری میں ہے اور صحیح مسلم میں کتاب التوبہ میں ہے، صحیح بخاری میں کئی جگہوں پر ہے لیکن میں کتاب التوحید سے پیش کر رہا ہوں، اور صحیح مسلم میں کتاب التوبہ سے. امام ابن شہاب الزہری رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنے چار بڑے بڑے اساتذہ سے بیان کرتے ہیں، ایک عروہ بن زبیر، ایک سعید بن المسیب، ایک عبید اللہ ابن عبداللہ ابن عتبہ، ایک علقمہ بن وقاص، چاروں جہابزہ ماشاءاللہ بڑے بڑے علماء، ان سب سے روایت کرتے ہیں، اور یہ سب چاروں ان کے اساتذہ ام المؤمنین عائشہ سے روایت کرتے ہیں رضی اللہ عنہا. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے اس واقعے کو بہت مفصل بیان کیا ہے، لیکن کتاب التوحید میں جو یہ حدیث آئی ہے اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے مختصر کر کے بیان کیا ہے اس حدیث کو. یعنی مان لیجئے کہ 3-4 صفحے کے حدیث کو 3-4 سطر میں بیان کیا امام بخاری رحمہ اللہ نے، بس موضوع کو سمجھانے کے لیے. اس میں کیا ہے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، جب ان پر آیات نازل ہوئی نا 10 ان کی برات میں، تو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں، واللہ ما کنت اظن ان اللہ ينزل فی براءتی وحیا یتلا، کہ اللہ کی قسم مجھے اس کا گمان ہی نہیں تھا، یعنی میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالی میری برات میں وحی نازل کرے گا جو کہ تلاوت کی جاتی رہے گی. اس کے بعد انہوں نے کیا کہا معلوم، وہ قابل غور الفاظ ہیں، کہا کہ لشأنی فی نفسی، میری زندگی اگر میں اپنے نفس میں ٹٹول کے دیکھوں میں، تو کان احقر من ان یتکلم اللہ فی بامر یتلا، میری اپنی زندگی کو اگر میں دیکھوں، میں میری نظروں میں کیا ہوں میں. ام المؤمنین عائشہ کا تواضع ہے رضی اللہ عنہا، وہ کہتے ہیں کہ میں میری نظروں میں تو میں یہی سمجھتی تھی اپنے آپ کو کہ میں کہاں سے اس قابل ہو سکتی ہوں کہ اللہ میرے بارے میں گفتگو کرے گا، اللہ میرے بارے میں کلام کرے گا، اور اللہ میرے بارے میں ایک ایسا کلام کرے گا بِأَمْرِ نُتْلَى، جس کی تلاوت کی جاتی رہے گی. سبحان اللہ. تو دیکھو اللہ سبحانہ وتعالی کا کلام پڑھا جائے گا، لکھا جائے گا، سنا جائے گا، کلام مسموع. اللہ کا کلام وہ ہے کہ اگر اللہ کے کلام کو پڑھا جائے گا تو کوئی سن بھی سکتا ہے. یہ اہل السنہ والجماعہ کا تفصیلی عقیدہ ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب 8 ہجری کو مکہ فتح ہوا تو 9 ہجری کو اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو حج کے لیے بھیجا، سربراہ بنا کر کے. ان کے ماتحتی میں کئی صحابہ تھے،
उनकी मातहती में अबू हुरैरा थे, बिलाल भी थे जिनके नाम आते हैं रजी अल्लाह अन्हुमा, और भी सहाबा थे। फिर उनके पीछे अली बिन अबी तालिब को भी भेजा अल्लाह के रसूल ने रजी अल्लाह अन्हु। उस वक्त में ये ऐलान किया गया कि आज के बाद, ये सब सही बुखारी की अहादीस हैं, वो मेरे मौजू में दाखिल नहीं है, सब मैं आपको समझा रहा हूँ ऐसे ही, कि आप अली सलाम ने ये ऐलान और ये निदा लगाने के लिए कहा कि आज के बाद से कोई मुशरिक नहीं रहेगा इस पूरे मतलब जज़ीरत पूरे हदूद हरम के अंदर, एक चीज। दूसरी चीज, बल्कि जज़ीरत अरब की अगर बात करें, दूसरी बात ये थी कि जो है कोई उरियान होकर के हज नहीं करेगा, तवाफ नहीं करेगा, ये तो हल्का मसला है, लेकिन मुशरिक नहीं रहेगा ये उससे भी बड़ा मामला है, क्योंकि कपड़े पहन करके मुशरिक रह सकता है, तवाफ कर सकता है, लेकिन मुशरिक ही नहीं रहेगा। चार महीने की मुद्दत दी गई है सूरह तौबा का आगाज पढ़ के देख लीजिए, सब मेरे मौजू में दाखिल नहीं है, बस असल मौजू को समझाने के लिए ज़िमनन ये बातें आ रही हैं कि चार माह की मुद्दत उनको दी गई कि इसके अंदर अंदर चले जाना चाहिए, या तो इस्लाम कबूल कर लें या चले जाए, रहते हैं तो फिर उनको जो है मतलब जहां भी इनको देखो इनको जो है कत्ल करने का हुक्म दिया गया। चार महीने की मुद्दत हो जाने के बावजूद भी अगर कोई काफिर किसी मुसलमान से पनाह लेता है कि मुझे पनाह दो, तो अल्लाह ने कहा कि फिर भी उसको पनाह दो, उसके साथ गद्दारी नहीं होनी चाहिए, उसके साथ धोखा नहीं होना चाहिए, पनाह लिया है ना चार महीने की मुद्दत के बाद भी, उसका फायदा क्या होगा? अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में कहा وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ, कहा कि अगर इसके बावजूद भी चार महीने की मुद्दत के बाद भी अगर कोई काफिर किसी मुसलमान से पनाह लेता है तो अल्लाह ने कहा कि पनाह दो, सुभान अल्लाह, ताकि वो बच जाए जहन्नम से, ये मकसूद, पनाह दो उसको। और पनाह देने का मतलब ये नहीं है कि दबाव में डाल के ज़बरदस्ती कुरान सुनाओ उसको, नहीं, तुम तुम्हारी तिलावत करते रहो, तुम्हारा जो अपना आम अंदाज है रोजाना का, बहुत मुमकिन है उस एतबार से वो सुन ले, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, और अल्लाह का कलाम सुनकर के मुतासिर हो जाए और इस्लाम कबूल कर ले। हाँ, फिर भी नहीं कबूल करता है तो तुम अबलिगहु मामना, उसके लिए सबसे ज्यादा अमन की जगह जो हो सकती है वहां तक जाके छोड़ के आ जाओ। अल्लाह अकबर, ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यअलमून, ये नादान लोग हैं, इनको मालूम ही नहीं है इस्लाम क्या है, तौहीद क्या है, नजात किस में है, नहीं मालूम है इन लोगों को। यहाँ पर देखिए, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, कलाम उन मस्मू, अल्लाह का कलाम सुना जा सकता है, यानी अल्लाह कलाम करेगा तो सामने वाला सुन सकता है। आप देखो, एक हदीस आती है मुत्तफ़क़ुन अलैह, ये हदीस सही बुखारी में किताबु तौहीद में है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने बाब कायम किया है, बाब कलाम रब्बी मा अहलिल जन्ना, अल्लाह सुबहानहु व तआला का अहले जन्नत से गुफ्तगू करना। यह हदीस सही मुस्लिम में भी है, किताबुल जन्नति वसीफत नईमिहा में। इस हदीस के जो रावी हैं, जो किबार ताबईन में शुमार होते हैं, अता बिन यसार, नाम सुना होगा आपने, अता बिन यसार मैमूना रजी अल्लाह अन्हा के गुलाम थे, बहुत बड़े आलिम दीन किबार ताबईन में से हैं। अता बिन यसार रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कि जब जन्नती लोग जन्नत में चले जाएंगे तो अल्लाह सुबहानहु व तआला उनसे कहेगा कि या अहलल जन्ना, ए जन्नतियों, ए अहले जन्नत, तो जन्नती लोग कहेंगे लब्बैक रब्बना वसअदैक वल खैरु फी यदैक, ऐसे कहेंगे अहले जन्नत कि अल्लाह क्या कहना है, कहे हम हाजिर हैं, लब्बैक, और जो है हर तरह का खैर तेरे दोनों हाथों में है। अल्लाह सुबहान व तआला उनसे कहेगा कि हल रज़ैतुम, जो चीज़ें हमने आपको जन्नत में दी हैं आप राजी हैं इससे? अहले जन्नत कहेंगे कि वमा लाना ला नरवा या रब, अल्लाह हम क्यों राजी नहीं होंगे, सुभान अल्लाह, अतैतना मा लम तुअती अहदम मिन खल्क, तेरे मखलूकात में से तूने किसी को कुछ नहीं दिया, ऐसी चीजें नहीं दी जो हमको दी हैं, जन्नत में हमको रखा है और क्या नहीं है इसमें, अब यहां राजी नहीं होने वाली बात क्या है? अल्लाह सुबहानहु व तआला उनसे कहेगा कि अला उतीकुम अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, इससे भी अफजल को एक चीज़ है वो दूं मैं आपको, वो ना दे दूं आपको? तो अहले जन्नत कहेंगे कि जो है अय्या शैइन अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, इससे भी अफजल कोई चीज़ हो सकती है क्या? क्या नहीं है जन्नत में? कौन आखिरी का हिस्सा पेश करेंगे इस हदीस के बारे में, क्या कहेगा रब्बुल आलमीन उनसे?
یا اللہ یا اللہ اللہ ہم کو رضامندی عطا فرمائے. بارک اللہ فیک یا اخی. اللہ سبحانہ وتعالی ان سے کہے گا کہ احل علیکم رضوانی ولا اسخط علیکم بعده ابدا. آج کے بعد سے میں میری خوشنودی تمہارے لیے حلال, میری رضا آج کے بعد سے غصے والی بات کبھی نہیں تمہارے اوپر, کبھی نہیں. سبحان اللہ العظیم. اس حدیث مبارکہ میں جو بات مجھے آپ سے کہنا ہے وہ یہ جو امام بخاری نے باب قائم کیا, باب کلام الرب مع اہل الجنہ. اللہ تعالیٰ گفتگو کر رہا ہے اور جنتی سن رہے ہیں, پھر جنتی کہہ رہے ہیں اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے جواب میں بات کر رہا ہے. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت کلام ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت کلام میں باقاعدہ حرف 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 والی بھی بات آتی ہے. ایک حرف, دو حرف, تین حرف, چار حرف, بتا دیو گے آپ کو. ایک حدیث آتی ہے صحیح مسلم کی, صحیح مسلم میں یہ حدیث مبارکہ کتاب صلاۃ المسافرین میں ہے. سعید بن جبیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا, ایک مرتبہ اللہ کے رسول بھی بیٹھے ہوئے تھے صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھ میں جبرائیل بھی بیٹھے ہوئے تھے. یہ کہانی نہیں ہے, صحیح مسلم کی حدیث ہے. واللہ میں آپ حضرات سے نہیں کہہ رہا ہوں, آپ حضرات اصحاب علم ہیں. جو لوگ ہمارا مشاہدہ کر رہے ہیں کہیں نہ کہیں لگے کہ کیا قصہ سنا رہا ہوں. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول بیٹھے ہوئے ہیں, جبرائیل بھی ہیں علیہ الصلوۃ والسلام. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ سمع نقیضا من فوقہ. نقیض کے معنی بتلاتے ہیں امام ابو زکریہ یحیٰ بن شرف النووی رحمہ اللہ, صحیح مسلم کی شرح کرتے ہوئے کہا کہ دروازہ کھلنے کی آواز کو کہتے ہیں. جب دروازہ کھلے گا تو اچانک ہم دیکھیں گے نا, دروازہ کھلنے کی مخصوص آواز ہے. جہاں دروازہ ہے کھلے گا تو سب دیکھیں گے وہاں پر. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے مطلب سمع نقیضا من فوقی, اوپر سے وہ آواز سنے جو دروازہ کھلنے کی آواز ہے. سبحان اللہ, عجیب بات ہے. دیکھیے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرفع رأسہ الى السماء, آپ نے بھی اوپر دیکھا کیونکہ دروازہ کھلنے کی آواز ہے. یہ کیا دروازہ کھلنے کی آواز ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا فتح اليوم لم يفتح قط الا اليوم. یہ جو دروازہ ہے, کہا کہ ھذا باب السماء, یہ آسمان کا دروازہ ہے, یہ آج ہی کھلا ہے اور آج کے بعد پھر کبھی نہیں کھلے گا, آج ہی کھلا ہے یہ. پھر کیا ہوا؟ کہا کہ ونزل الملك الى الارض, اور ایک فرشتہ جو ہے وہاں سے اترا اور زمین کی طرف آیا. جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لم ينزل قط الا اليوم, آج ہی نازل ہوئی, اس کے بعد پھر ان کو دوبارہ کبھی نازل ہونا نہیں ہے دنیا میں, اس زمین پر. وہ فرشتہ آیا اور آ کر کے اسی فرشتے نے براہ راست رسول اللہ سے گفتگو کی صلی اللہ علیہ وسلم, کہا کہ ابشر بنورین, دو نور کی خوشخبری دینے آیا ہوں میں. ایک سورۃ الفاتحہ, ایک سورۃ البقرہ کی آخری کی دو آیتیں, یہ دو ہیں. کہا کہ اوتیتہما لم یؤتہما نبی قبلک, کہ آپ سے پہلے کسی نبی کو یہ دو نور نہیں دیے گئے, آپ ہی کو دیے گئے ہیں. آخر میں جو حدیث کے الفاظ آتے ہیں وہ کیا ہے؟ کہا کہ لن تقرأه بحرف الا اعطيته, لن تقرأه بحرف, اس میں سے ایک حرف بھی اگر آپ پڑھ لیتے ہیں, مطلب ایک حرف بھی نہیں پڑھیں گے, اس کا ترجمہ یہ ہے, اس کا معنی مفہوم یہ ہے کہ آپ اس میں سے ایک حرف بھی پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کا برابر کا پورا حق دیا جائے گا, پوری چیز دی جائے گی آپ کو. تو اس حدیث کو رکھ کر کے اہل السنہ نے کہا, اہل السنہ والجماعہ نے, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کلام نے صوت, حرف, یہ سب ہوتے ہیں, سب اللہ کی شان کے مطابق. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے جو حدیث مبارکہ, حدیث و عائشہ کے میں نے حوالہ دیا تھا نا کتاب التوحید میں مختصر کر کے لائے ہیں, صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں امام بخاری رحمہ اللہ نے باب قائم کیا
امام بخاری رحمہ اللہ باب قائم کرتے وقت کبھی کبھار آیت کریمہ ہی داخل کر دیتے ہیں باب میں, کہ باب قول اللہ تعالی. کتاب و تفسیر میں آپ کو یہ چیز زیادہ ملے گی آپ کو, بلکہ پوری کتاب و تفسیر میں. کتاب و تفسیر کے علاوہ ضرورت پر کبھی آیت کریمہ لاتے ہیں, کتاب و توحید میں بھی بکثرت. یہاں پر امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک آیت کریمہ ذکر فرمائی جو سورۃ الصبا کی ہے, وَلَا تَنفَعُ الشَّفَاعَةُ عِندَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ حَتَّى إِذَا فُزِّعَ عَنْ قُلُوبِهِمْ قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ قَالُوا مَاذَا قَالَ رَبُّكُمْ قَالُوا الْحَقَّ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. اس آیت کریمہ میں کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک حکم دیتا ہے, ایک بات کہتا ہے, اور جبرائیل علیہ السلام اس بات کا جب حکم اس حکم کو جب سناتے ہیں دیگر فرشتوں میں, سب اس آواز کو سن کر کے, اس بات کو سن کر کے بے ہوش پڑ جاتے ہیں. جب ان کے دلوں سے, جب ان کے اندر سے, دل کی بات ہم نہیں کہہ سکتے, وہ ثابت نہیں ہے, جب ان میں سے ڈر دور ہو جاتا ہے, جب ان میں سے ڈر دور ہو جاتا ہے تو وہ فرشتے دیگر فرشتوں سے کہتے ہیں ماذا قال ربکم, تمہارے رب نے کیا کہا, ماذا قال ربکم. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کو نقل کرنے کے بعد کیا لکھا ہے معلوم, کہا کہ ماذا قال ربکم, فرشتے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے رب نے کیا کہا, ماذا خلق ربکم, ایسا ولم یقل ماذا خلق ربکم, تمہارے رب نے کیا پیدا کیا, ایسا نہیں کہیں گے کیا پیدا کیا تمہارے رب نے, یہ نہیں کہیں گے, بلکہ ماذا قال ربکم, تمہارے رب نے کیا کہا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرآن, اللہ کا کلام ہے, اللہ کی مخلوق نہیں ہے, کیونکہ وہ فرشتے کیا پوچھیں گے, ماذا قال ربکم. تو اللہ کا کلام چاہے قرآن ہو چاہے کوئی بھی کلام ہو, وہ اللہ کی صفت ہے, اللہ کی مخلوق نہیں ہے, کیونکہ ماذا قال ربکم سوال ہے, ماذا خلق ربکم ایسا سوال نہیں کیا انہوں نے, ایسے لکھا بخاری نے, ولم یقل ماذا خلق ربکم. تو میں نے آج کے اس درس میں یہ بتلانے کی کوشش کی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ازل سے کلام کرتا ہے, اور پھر جب جب چاہتا ہے وہ بھی کلام کرتا ہے, کیونکہ جب جب چاہتا ہے کلام کرتا ہے. دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کلام کرتا ہے اصل ہی کے اعتبار سے, اصلاً کلام نہیں کرتا, یہ معطلہ نے کہا, جہمیہ نے کہا, اور معتزلہ نے بھی بات کہی ہے کہ اصلاً انہوں نے اللہ تعالیٰ کے لیے صفت کلام کی نفی کر دی. لیکن اشاعرہ جو ہندوستان بھر کے اشاعرہ ہیں, سمجھ رہے ہیں آپ, قدیم بھی جدید بھی, ان کا یہ کہنا ہے کہ معتزلہ پہ رد کرتے ہیں. کیا رد کرتے ہیں, کہ جب معتزلہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی صفت کلام ہے اللہ کی, جو معتزلہ رد کرتے ہیں نا, ان پر اشاعرہ رد کرتے ہیں کہ کیسے تم اللہ تعالیٰ کی صفت کلام کو نہیں مانتے. لیکن یہ آ کے کیا غلطی کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام ازل سے ہے, لیکن قدیم صفت ہے, وہ جب چاہتا ہے کرتا ہے, ایسا نہیں, سمجھ رہے ہیں, ایک قدیم صفت ہے بس اللہ کی, صفت کلام, لیکن وہ صفات فعلیہ میں شمار نہیں کرتے. جبکہ اس حدیث میں ان پر رد ہے کہ اللہ نے اس وقت کلام کیا, ماذا قال ربکم, اس وقت جو اللہ نے کلام کیا, وہ بات واضح ہو گیا آپ کو جی. تو یہ ایک اہم بات ہے, انشاءاللہ مفصل طور پر اہل علم کے اقوال کی روشنی میں آنے والے درس میں میں اس کا بقیہ حصہ پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں تعارف حاصل کرنے, ہمارے اپنے رب کو جاننے, ہمارے معبود برحق کی یعنی معرفت کے ساتھ اللہ کی عبادت کی اللہ ہمیں سعادت نصیب فرمائے, اور اس سلسلے میں باطل نظریات, شکوک شبہات سے اللہ ہمیں بچائے رکھے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی قوت عطا فرمائے کہ جن کو یہ شبہات ہیں ہم ان کا ازالہ کر سکیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.